بخار کا مزید کیا کہنا رہا؟ جو بخار کرکٹ کا وہ جو عروج پر ہے وہ یہاں پر جو بہت پاکستانی جو ہے اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں, اس وقت میں آپ کو پی آئی بی سے جو کہ ایم کیو پاکستان کا عارضی مگے سے ان کے جو سربراہ ہیں فاروق ستار, وہ کس ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں ان سے جانیں گے. ڈاکٹر صاحب کون سی ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہیں, کس کو کون سے کھلاڑی کو سپورٹ کریں گے؟ میں تماشائیوں کو سپورٹ کروں گا اور ان کو داد دوں گا, کیونکہ باوجود نامساعد حالات کے ناموافق حالات کے لوگوں نے جس طرح ٹکٹ خریدنے میں اور ٹکٹ کے حصول میں جوش و خروش دکھایا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے وہیں دہشت گردی کو جو ہے وہ مات دے دی ہے. تو سب سے زیادہ تو پنجاب کے عوام اور لاہور کے لوگ, زندہ دلان لاہور, کہ انہوں نے جس جوش و خروش کا مظاہرہ کیا, جس طرح پذیرائی کی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی منصوبہ اگر بنا بھی رہا ہوگا تو اسے یہ سمجھ آ جائے گی کہ وہ اکیلا کھڑا ہے اور پاکستان کے عوام نے اسے تنہا کر دیا. تو پہلی بات تو میں تو تماشائیوں کے ساتھ ہوں, لوگوں کے ساتھ ہوں, پنجاب کے عوام کے ساتھ ہوں. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے پشاور زلمی جیتنے جا رہا ہے, کوئٹہ گلیڈیٹر جیتے گی کل؟ دیکھیں ساری ٹیمیں ہماری ہیں, خوشائن بات یہ کہ پاکستان میں فائنل ہو رہا ہے, خوشائن بات یہ ہے کہ پاکستان کا کوئی ایونٹ ہو رہا ہے. اگلے سال ہی امید کی جانی چاہیے, ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ سارے میچز پاکستان میں ہوں. اگلے سال یہ کوشش ہونی چاہیے کہ فائنل اس سال لاہور میں ہو گیا تو اگلے سال پھر فائنل کراچی میں ہونا چاہیے, ورنہ یہ جو اتنے آپریشن کراچی میں ہوتے ہیں امن قائم کرنے کے لیے, ان کا تو ویسے ہی مقصد ختم ہو جائے گا کہ اتنے آپریشن کے بعد بھی اگر کراچی محفوظ نہیں ہے تو پھر یہ ہماری حکومتوں, ہمارے ریاستی اداروں اور سیاسی جماعتوں کی کارکردگی پر سوال آئے گا کہ پھر کراچی کب سیف ہوگا, کراچی کب سیکیور ہوگا اور کراچی میں کب یہ ایونٹ ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے ایونٹس اب آہستہ آہستہ پاکستان میں انٹرنیشنل اسپورٹس اور انٹرنیشنل کرکٹ کی راہ ہموار کریں گے اور یہ پاکستان کے عوام کی فتح ہے. اچھا آپ کو کیا لگتا ہے کہ سرفراز دھوکہ تو نہیں دے گا, آپ کو بھی لگتا ہے یہ؟ میرے خیال میں ہم نے تو پہلے بھی یہ دعویٰ کیا تھا کہ سرفراز دھوکہ نہیں دے گا, اور سرفراز ایکچولی ہمارا اعتماد ہے. سرفراز کسی ایک کھلاڑی کا نام نہیں ہے, سرفراز جو ہے وہ ہماری شناخت ہے اور ہماری ساکھ ہے, تو مجھے امید ہے کہ ہم اپنی ساکھ کو قائم رکھیں گے. یہ پورے پاکستان کی امیج کا سوال ہے, جس کی جو ذمہ داری ہے ریاستی اداروں, قانون نافذ کرنے والوں, سیاسی جماعتوں, حکومت, پنجاب حکومت کی, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی اس سلسلے میں سرفرازی ثابت ہوں گی کہ وہ دھوکہ نہ دیں. اچھا اگر آپ کو موقع ملتا تو کیا آپ بھی جاتے اسٹیڈیم میں جا کے میچ دیکھتے؟ ہمیں انویٹیشن نہیں آیا تو اس لیے ہم نے سوچ بچار ہی نہیں کیا, لیکن ہم یہ پی آئی بی کی گلی میں ایک اسکرین ضرور لگا دیں گے اور یہاں ہمارے سارے محلے والے اور شعبے ایم کیو ایم کے شعبوں کے لوگ ضرور میچ دیکھیں گے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر فاروق ستار جو کہ ایم کیو پاکستان کے سربراہ ہیں, انہوں نے بھی امید کا اظہار کیا ہے کہ سرفراز جی جو ہے دھوکہ نہیں دے گا, اور یہ بھی کہا کہ یہ جو جیت ہے وہ پاکستان کے عوام کی, اور دہشت گردوں کو بھی انہوں نے پیغام دیا ہے کہ اگر وہ کچھ سوچتے بھی ہیں تو ان کے تمام ارادے پسپا ہو جائیں گے, کیونکہ جو پاکستانی عوام نے جس طرح سے سپورٹ کیا ہے وہ قابل تحسین. اس طرح انہوں نے یہ بھی کہا کہ امید کا اظہار کیا کہ نیکسٹ ٹائم جب بھی پی ایس ایل کا فائنل ہو یا تو وہ کراچی میں ہو, کیونکہ جو کراچی میں آپریشن ہو رہا ہے اس کا ثمر یہی ہے کہ تمام تر ایکٹیویٹیز واپس کراچی میں آئیں. جی شکریہ.